कुछ ख़वातीन हर वक्त थकावट का शिकार रहती हैं। आपने नोट किया होगा कुछ लोगों से मिलके ऐसे लगता है पता नहीं इनको क्या बीमारी है, लेकिन क्या होता है कि उन्होंने अपनी अपीयरेंस इस तरह की बनाई हुई होती है, जब भी उनसे मिले ना तो इसी तरह लगता है कि ये पता नहीं कब की बीमार है, जबकि ऐसा नहीं होता। उनकी अपनी ही कुछ ऐसी लापरवाहियां होती हैं जिनकी वजह से उनको देख के इस तरह लगता है ना तो वो ठीक तरह से घर के काम कर सकती हैं, ना बच्चों का ख्याल रख सकती हैं, और यहाँ तक कि अपना भी ख्याल नहीं रख सकती। तो ऐसी कौन सी वजूहात हैं जिसकी वजह से आप अपनी ज़िंदगी की डेली रूटीन में एक्टिव नहीं होती, अपने ठीक तरीके से काम नहीं कर सकती? तो आज की वीडियो में ख़वातीन की हर वक्त की थकावट गनूदगी की महसूस करने की कुछ रीजंस आपको बताऊंगी। तो आपने अपनी डेली रूटीन का मुआजना इन बातों से करना है। इससे आपको ये पता चल जाएगा कि आप हर वक्त थकावट और सुस्ती क्यों फील करती हैं। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आई होप मेरी यूट्यूब फैमिली ठीक ठाक होगी। अल्लाह का शुक्र है मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। अच्छा जी, उससे पहले हम उन वजूहात की बात करेंगे जिनकी बिना पर ख़वातीन हर वक्त थकी थकी सी रहती हैं। आप एक बात याद रखें, ये सिर्फ आपके साथ ही नहीं कि आप थकावट फील करती हैं, सुस्ती महसूस करती हैं, आजकल हर दूसरी औरत के साथ यही मसला है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, इंशाल्लाह आपके लिए हेल्पफुल होगी। इससे पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और नोटिफिकेशन वाले बटन को भी ऑन कर दीजिएगा। तो चलिए वन बाय वन इन वजूहात पे बात कर लेते हैं जिसकी वजह से आपको थकावट महसूस होती है या आप गनूदगी का शिकार रहती हैं। नंबर 1 पे है, अगर आपकी नींद प्रॉपर पूरी नहीं होती। एक रिसर्च के मुताबिक कहा जाता है कि एक बालग इंसान को 7 से 8 घंटे की प्रॉपर नींद पूरी करनी चाहिए। तो अगर आप थकावट महसूस करती हैं, आपको लगता है जैसे आप बीमार हैं, आपको कोई मसला है, गनूदगी का शिकार रहती हैं, इसकी ये रीज़न भी तो हो सकती है। क्या हो सकता है आप अपनी नींद पूरी नहीं ले रहे? अच्छा, कुछ लोगों का ये भी सवाल हो रहा होगा कि हम 7 से 8 घंटे नींद पूरी हो जाती है हमारी, हम नींद तो पूरी ले रहे हैं, तो फिर ये देखें कि 7 से 8 घंटे नींद के दौरान में आप बार बार उठते हैं, कोई डिस्टर्बन हो रही है या कोई शोर आ रहा है जो आपको तंग कर रहा है, कोई रूम की लाइट ऐसी है जिससे आप डिस्टर्ब हो रहे हैं, या बार बार आप बच्चे को दूध पिलाने के लिए उठती हैं। बहुत सी रीज़न हो सकती हैं जिसकी वजह से आप 7 से 8 घंटे नींद तो पूरी करते हैं लेकिन प्रॉपर तरीके से नहीं पूरी करते। आप इसकी बहुत सी रीज़न हो सकती हैं। आप में ये भी हो सकता है कि रात को फ्री होने के बाद आप फ़ोन का इस्तेमाल करती हों और फ़ोन का इस्तेमाल करते हुए आपके 1-2 घंटे गुजर जाते हैं और सुबह भी आपने जल्दी उठना है। ज़ाहिरी सी बात है, नींद हस्बैंड के लिए, हस्बैंड ने काम पे जाना है, उनके लिए नाश्ता बनाना है, उन्होंने ऑफिस जाना है, या बच्चों ने स्कूल जाना है, या घर में बुजुर्ग सास ससुर हैं उनके लिए जल्दी नाश्ता बनाना है, तो उस दौरान भी आपकी नींद नहीं पूरी हो रही होती। तो आप ये सोच रही हैं कि नहीं, दोपहर को 1-2 घंटे नींद ले लूँगी। तो ये जो टूट टूट कर नींद आप अपनी पूरी कर रहे हैं, ये भी थकावट की एक रीज़न हो सकती है, आपकी गनूदगी यानी सुस्ती की रीज़न हो सकती है। अच्छा जी, मैं अपना पर्सनली भी आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करूँगी। मेरे साथ भी आज से 6-7 साल पहले ऐसे ही होता था। रात को मैंने फ़ोन इस्तेमाल करना और सुबह जल्दी उठ जाना, और सारा दिन यकीन करें दिन कैसे गुजरता था मुझे पता भी नहीं चलता था। कभी यहाँ लेट गई हूँ, कभी वहाँ बैठ गई हूँ, सारा दिन काम करने को भी दिल नहीं करता था। फिर मुझे समझ आई मेरी ज़िंदगी के दिन तो यूं ही गुजर रहे हैं कि रात को मैं फ़ोन इस्तेमाल कर रही हूँ, मेरी नींद पूरी नहीं होती, फिर सारा दिन मैं कभी कहीं लेट रही हूँ, कभी कहीं लेट रही। फिर मैंने अपनी इस आदत को बदला, रात को मैंने फ़ोन इस्तेमाल नहीं करना, कि सोने से पहले बेड पे फ़ोन नहीं इस्तेमाल करना। तो यकीन करें फिर जब मेरी नींद पूरी होना स्टार्ट हुई तो ना मेरी रूटीन की बहुत सी चीज़ें तब्दील हो गई, मैं अपनी डेली रूटीन में एक्टिव होना स्टार्ट हो गई। तो अगर आपका भी यही मसला है कि आप फ़ोन इस्तेमाल कर रहे हैं, आपकी नींद प्रॉपर तरीके से पूरी नहीं हो रही, 7 से 8 घंटे लगातार पूरी नहीं हो रही, टूट टूट के आप नींद ले रही हो, तो आप अपने इस मसले को हल करें, तो फिर ही आप अपनी डेली रूटीन में एक्टिव हो सकती हैं। दूसरी जो बड़ी चीज़ है वो आपकी डाइट का ख्याल भी हो सकता है। आप घर के सबसे मेंबर का ख्याल रख रही हैं, घर का भी ख्याल रख रही हैं, तो कहीं ना कहीं आप अपनी डाइट में कमी पेशी कर रही हैं, जिसकी वजह से आपको खून की कमी हो सकती है या आयरन की कमी होगी कि आप अपनी प्रॉपर डाइट का ख्याल नहीं रख रही। अच्छा, आपने आसपास कोई एक आधी मिसाल तो देखी होगी जिनको खून की कमी होती है ना, उनका कलर येलो होता है, वो सुस्ती का शिकार होते हैं, वो हर टाइम कभी इधर बैठ रही हैं कभी उधर बैठ रही हैं। अपनी ज़िंदगी में डेली बेस पे ये लोग इतने एक्टिव नहीं होते। तो अगर आपको ये मसला है तो प्लीज़ अपना ख्याल रखें, अपने खून का ख्याल रखें, अपनी डाइट प्रॉपर तरीके से लें, कि जिसमें अगर कोई कमी आ भी रही है तो इसको पूरा करने की कोशिश करें, अपने टेस्ट करवाएं। अच्छा, अगर आप 30 प्लस हैं तो मेरी एक बात याद रखें, अगर आप 30 प्लस हैं तो प्लीज़ सप्लीमेंट का इस्तेमाल करें। हम ये सोच लेते
لیتے ہیں کہ نہیں ہم خوراک بہت پراپر طریقے سے لے رہے ہیں، سارا دن کچھ نہ کچھ کھا رہے ہیں تو ایسی کوئی کمی بیشی نہیں ہو سکتی، ہم کیوں سپلیمنٹ لیں؟ دیکھیں آپ جس ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں اس کے مشورے سے سپلیمنٹ لازمی لیں۔ 30+ کو عورت کو لازمی سپلیمنٹ لینا چاہیے جس میں آئرن کی کمی، وٹامن ڈی کی کمی، وٹامن اے کی، ہر چیز کی کمی جو ملٹی وٹامن ہوتی ہیں وہ لازمی استعمال کیا کریں، آپ کو اس چیز کی ضرورت ہے۔ میری ریسرچ کے مطابق، میرے ایکسپیرینس کے مطابق، مختلف ڈاکٹروں کے مشورے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچی ہوں کہ اگر آپ 30+ ہیں تو اپنے ساتھ زیادتی مت کریں۔ دیکھیں کہیں نہ کہیں ہم سے اپنی ڈائٹ میں کہیں نہ کہیں کمی بیشی ہو جاتی ہے، تو اگر آپ اپنی زندگی میں ایکٹیو رہتی ہیں، اپنے بچوں کے ساتھ ایک خوشگوار زندگی گزارنا چاہتی ہیں تو پلیز سپلیمنٹ لازمی یوز کیا کریں۔ دیکھیں پاکستان میں اتنے سستے سے سستے اور بہت اچھے کوالٹی کے بہت اچھا ان کا رزلٹ ہوتا ہے، ملٹی وٹامن لازمی لیا کریں اپنے ڈاکٹر کے مشورے کے ساتھ۔ نمبر 3 پہ جو آپ تھکاوٹ کی ایک ریزن ہو سکتی ہے، آپ کا ذہنی دباؤ بھی ہو سکتا ہے۔ جب انسان کا ذہنی دباؤ انسان کے ساتھ ہونا تو وہ انسان کسی پریشانی کا شکار ہو اور وہ چیزیں مسلسل آپ کے ساتھ چل رہی ہیں تو پھر آپ ذہنی دباؤ کے ساتھ ساتھ جسمانی طور پر بھی بیمار فیل کرنے پر پھر وہ چیزیں جسمانی طور پر وہ چیزیں آپ کے جسم پر افیکٹ کرتی ہیں۔ آپ کو ذہنی دباؤ بھی مختلف وجوہات کی بنا پہ ہو سکتا ہے، رشتوں کے مسائل کی وجہ سے وہ اکثر خواتین کو سسرال میں جا کر بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا ہے۔ جب آپ اپنے ذہن پہ ضرورت سے زیادہ بوجھ لے لیتے ہو نا، زیادہ چیز فیل کرنے لگ جاتے ہو تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ہو سکتا ہے پیسے کے مسائل ہیں آپ کی زندگی میں تو یہ بھی آپ کے ذہنی دباؤ کا ریزن ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے اپنے باڈی مائنڈ کو ضرورت سے زیادہ کام کا بوجھ ڈالا ہوا ہے تو ٹھیک ہے، جتنا کہ آپ برداشت کر سکتے ہو اس سے زیادہ بوجھ ڈالا ہوا ہے تو اس سے زیادہ کام کر رہے ہو، اپنے دماغ کو اپنی باڈی کو ریسٹ نہیں دیتے تو یہ بھی ایک ریزن ہو سکتی ہے۔ یہ چیزیں بھی آپ کی صحت پر افیکٹ کرتی ہیں، جتنا کہ آپ کا مائنڈ برداشت کر سکتا ہے ذہنی دباؤ کو، آپ کی پریشانی کو صرف اتنی کو لیں، باقی اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں۔ دیکھیں چیزیں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں، ان کی ٹینشن لینا ختم کر دیں، جو آپ کو لگتا ہے کہ آپ اس کو بہتر کر سکتے ہو تو بیٹھ کے ٹینشن لینے کی بجائے اس کو اپنی زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کریں۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ ضرورت سے زیادہ کام کا بوجھ ہے تو ٹھیک ہے، اپنے دوسرے فیملی ممبر کو بٹھائیں، ان کو بتائیں کہ میں اتنا کام نہیں کر سکتی، میرا جسم اتنا کچھ برداشت نہیں کر سکتا، یا میری ہیلپ کیجیے یا مجھے کوئی ہیلپر رکھ کر دیجیے۔ یہ وہ چیزیں ہیں جن مسائل کا حل آپ ڈھونڈ سکتے ہیں، نہ کہ آپ سوچ کے آپ اپنی صحت خراب کریں۔ آپ کے سسرال والوں کو نہیں تو آپ نے کے بچوں کو آپ کی ضرورت ہے، اس لیے پلیز اپنے بچوں کے لیے اپنا خیال ضرور رکھا کریں۔ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے زندگی میں ہر پریشانی کو ساتھ لے کر ہی چلنا ہے، جو چیزیں آپ کے ہاتھ میں نہیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑ دیں، جو چیزیں آپ ٹھیک کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اللہ کے حکم سے ان چیزوں کو اپنی زندگی میں بہتر کرنے کی کوشش کریں، نہ کہ بیٹھ کے آپ نے پریشان ہونا ہے۔ نمبر 4 پہ جو پوائنٹ آتا ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی بھی بیماری ہے، دیکھیں بہت سی ایسی خواتین ہیں کہ اپنا خیال نہیں رکھتی، گھر کے کاموں میں اتنا بیزی ہوتی ہیں کہ بچوں کی پرورش میں اتنا بیزی ہو جاتی ہیں، یا ان کو یہ لگتا ہے کہ یہ پیسے اپنے اوپر لازمی لگانے، یہی پیسے کسی اور کام آ جائیں گے، اپنے ٹیسٹ نہیں کرواتی۔ دیکھیے سال بعد تو اب ہر انسان کو ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اپنے ٹیسٹ لازمی کروائے، اگر اس کو کوئی ایسا مسئلہ ہے جس کی اس کو نہیں خبر کہ اس کا پراپر ٹائم پہ علاج ہو سکے۔ دیکھیں بہت سی بیماری ایسی ہوتی ہیں کہ جب وہ لاسٹ سٹیج پہ پہنچ جاتی ہیں ہمیں بھی پھر پتہ چلتا ہے، تو اگر آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ تھکاوٹ کا شکار ہیں، آپ کو غنودگی ہو رہی ہے، آپ اپنی زندگی کی ڈیلی روٹین میں ایکٹیو نہیں ہے تو پلیز اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں، ان سے اپنے ٹیسٹ کروائیں، مشورہ لیں۔ اگر آپ کو اللہ نہ کرے کوئی ایسا مسئلہ ہے، کوئی ایسی بیماری ہے تو وقت پہ اس کا علاج ہو سکے گا۔ نمبر 5 پہ آپ کی تھکاوٹ کی، آپ کی غنودگی کی، آپ کی سستی کی جو وجہ ہو سکتی ہے وہ آپ کا ایک تو ضرورت سے کم پانی پینا، دوسرا آپ کا ایکسرسائز نہ کرنا۔ دیکھیں یہ دونوں بہت ہی مین ریزن ہیں۔ جب آپ صبح اٹھتے ہیں، لازمی نہیں ہے کہ آپ نے اٹھتے ساتھ ہی گھر کے کاموں میں اسٹارٹ ہو جانا ہے، گھر کے کام کرنے شروع کر دینے ہیں۔ اکثر خواتین یہی کرتی ہیں کہ میں سارا دن گھر کے کام کرتی ہوں، میری ایکسرسائز تو ہو جاتی ہے۔ دیکھیں ایک واک کرنی، ایکسرسائز کرنی الگ چیز ہے، گھر کے کام کرنا الگ چیز ہے۔ صبح کو اٹھ کے آپ کو 5 سے 10 منٹ لازمی نکالنے چاہیے اپنے واک کرنے کے لیے۔ آپ اپنے گھر میں یہی کریں گے یا آپ اپنے گھر میں کر لیں، گھر چھوٹا ہے تو گھر کے آس پاس ہی کر لیں۔ پانی کا انٹیک جتنا رکھ سکتی ہیں، پلیز پانی زیادہ سے زیادہ پئیں، لیکوڈ چیزیں لیے آپ نے دن میں 7 سے 8 گلاس پانی لازمی پئیں۔ صبح اٹھ کے آپ اپنے لیے ایک بوتل یا جگ میں پانی ڈالیں اور سارا دن وقفے سے پئیں کہ سارا دن میں نے یہ ختم کرنا ہے۔ اگر آپ بھی ان ساری باتوں میں کہیں نہ کہیں غلطی کر رہی ہیں، ڈیلی روٹین میں یہ چیزیں ہو رہی ہیں تو پلیز وہ چیزیں ختم کر دیں۔ زندگی ایک دفعہ ملتی ہے، بھرپور طریقے سے جئیں۔ اسی کے ساتھ مجھے دیں اجازت، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔